अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है तारिक बज़मी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हमारे मुआशरे में गैरत के नाम पर कत्ल बढ़ते चले जा रहे हैं और ये फिगर ख़तरनाक हद अबूर कर गया है। एक सालाना रिपोर्ट के मुताबिक एक साल में पाकिस्तान में तकरीबन 5000 के करीब मर्द व ज़न को कत्ल किया जाता है गैरत के नाम पे, और जिसमें से सिर्फ रजिस्टर्ड केसेस की तादाद की बात की जाए तो बहुत कम है, तकरीबन 2300 केसेस रजिस्टर्ड होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा हम क्यों करते हैं, या हमने इंसानी रवैयों में इस हद तक तब्दीली नहीं ला सके कि हम किसी की गैरत या हुर्मत या इज्जत का मतलब या मानी तब्दील कर सकें। रायवंड में रवां हफ्ते एक बहुत ही अंदोहनाक वाक़या पेश आया जो गैरत के नाम पर बहन और उसके शौहर यानी अपने बहनोई को कत्ल कर दिया। मनशा मसीह की बहन ने 2015 में भागकर अपनी मर्जी से शादी की और शादी के बाद मनशा मसीह और उसके मामूजाद वो दोनों मिलकर उस बहन को तलाश करते रहे, उसकी रैकी करते रहे कि वो किसी जगह मिले तो उसको कत्ल कर दिया जाए। उसके रैकी करने के बाद एक ऐसे वीराने पर उनको तलाश कर लिया गया 2021 में कि जहां पर उन्हें आसानी से मारा जा सकता था, और उन्होंने ठीक 10 रोज पहले कत्ल कर दिया अपनी बहन और उसके साथ उसके शौहर को भी। 4 गोलियां दोनों के सरों में दाग दी। और उसके बाद अब जब वो गिरफ्तार हुए हैं तो जब उनसे पूछा गया कि आखिर आपने ये कत्ल किया, आप शर्मिंदा हैं, तो उनका कहना था कि मैं बिल्कुल शर्मिंदा नहीं, क्योंकि मैंने अपनी बहन को गैरत के नाम पे कत्ल किया है। उसके बाद मनामा का एक केस है, हाल ही में डीआईजी इन्वेस्टिगेशन शारिक जमाल साहब ने उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उनका कहना है कि जो मुलजिम है वो कत्ल मान रहा है और वो कहता है कि मैंने गैरत के नाम पे कत्ल की। जब हमारी उससे गुफ्तगू हुई तो जुल्फ़िकार नामी शख्स ने इसलिए अपनी बहन को कत्ल किया क्योंकि उसकी बहन ने अपने हकीकी भांजे से शादी रचा ली थी, यानी अपनी बड़ी बहन के 20 साला बेटे से उसने शादी की। और जुल्फ़िकार का कहना है कि वो उसके घर गया और घर जाने के बाद उसने खाना खाया, बहन ने खाना लगाया, भांजे से मुलाकात हुई और रात वहां पर रहा, बिस्तर लगा दिया गया। लेकिन जब सुबह उठा तो मेरा ये जहन था कि मैं उन्हें कत्ल कर दूं, दोनों को। जब उसका भांजा यानी उसकी बहन का शौहर किसी काम से बाहर गया तो उसने उसको भी कत्ल कर दिया, गला दबाया और उसको कत्ल कर दिया। और उसके बाद वो भांजे के इंतजार में बैठ गया। जुल्फ़िकार का कहना है कि वो इंतजार करता रहा कि कब उसका भांजा आए और वो उसको भी कत्ल कर दे, लेकिन भांजे की बजाय नीचे वाले पोर्शन से कोई और खातून ऊपर आई तो उसे वहां से भागना पड़ा। जब उससे हमारी बात हुई तो उसका कहना था कि उससे फख्र है कि उसने कत्ल किया, वो सीना तान के कहता है कि उसने कत्ल किया और इसलिए किया क्योंकि गैरत है मेरे अंदर। मुझे लोग ताना देते थे, मुझे लोग आवाजें कसते थे, इसलिए अपनी बहन को कत्ल कर दिया। ये दो वाकयात कुछ रोज कबल निश्तर में भाई ने अपनी बहन को सिर्फ इसलिए कत्ल किया क्योंकि उसकी बहन वहां पर शादी नहीं करना चाहती थी जहां घर वाले रिश्ता तय कर चुके थे, और बारात से ठीक 3 रोज पहले भाई ने तशद्दुद करके उसके सर में आहनी चीज मार के उसको कत्ल कर दिया। मुल्जमान गिरफ्त में आ गए, लेकिन उसके बावजूद जो गैरत के नाम पे कत्ल होते हैं वो मुल्जमान सीना तान के कहते हैं कि उन्होंने बिल्कुल ठीक किया क्योंकि यही उन्होंने अपने पुरखों से, अपने बाप दादा से सीखा है। क्या वाकई हमने ये सीखा है? 21वीं सदी के ग्लोबल विलेज मुआशरे में जो तल्ख हकायक हैं वो यही हैं कि हमने शायद ही कोई ऐसा दिन देखा हो कि जब गैरत के नाम पे कत्ल ना हुआ हो, गैरत के नाम पे किसी बहन की जान ना ली गई हो, किसी भांजी को कत्ल ना किया गया हो, किसी बीवी को कत्ल ना किया गया हो। ये सारे वाकयात हम रोजाना देखते हैं, लेकिन हम इनसे सीखते नहीं। क्या वाकई हमारी इक़्तिदार, हमारी रिवायात और हमारा दीन या हमारा मजहब हमें यही सिखाता है? क्या बुर्दबारी और तहम्मुल मुआशरे से बिल्कुल उठ चुका है? क्या हम अदम बर्दाश्त का शिकार होते हुए मुआशरे को जहन्नुम बनाना चाहते हैं, जो हम बना चुके हैं? आपने ये अक्सर सुना होगा कि गैरत के नाम पर भाई ने बहन को कत्ल कर दिया, या आपने सुना होगा कि शौहर ने बीवी को कत्ल कर दिया, भाई ने भाई को कत्ल कर दिया, बाप ने बेटी को कत्ल कर दिया, देवर ने भाभी को कत्ल कर दिया, चचा ने भतीजी को कत्ल कर दिया, तो मामू ने भांजी को कत्ल कर दिया। ये हम सुनते आए कि गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। और बड़ी बदकिस्मती ये है, पुलिस का कहना है कि जब इस किस्म के कत्ल हो जाते हैं तो फिर बाकी फैमिली उसकी मुदई बनने को तैयार नहीं होती। वो नहीं चाहती कि उसका भाई, उसका शौहर या कोई भी उनका रिश्तेदार या उनका अपना सगा, उनका खून का रिश्ता जो होता है वो जेल की सलाखों के पीछे जाए या फिर उसकी सजा काटे, बल्कि वो भी इसको ठीक करार देते हैं। और मुआशरे का ये रवैया इंतहाई संगीन है। कई रिपोर्ट होते ही नहीं केसेस, और फिर मजबूरन पुलिस को मुदई जो है वो इसमें बनना पड़ता है। अच्छा, अब सारे मामलात में शरीयत हम सामने लेकर आते हैं, लेकिन इस मामले में शरीयत कहाँ है
آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ غیرت کے نام پر کبھی کسی نے کسی کا قرض نہیں چکایا، غیرت کے نام پہ کبھی کسی نے اپنی عزت کو سامنے رکھتے ہوئے دوسرے کی عزت نہیں کی۔ آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ غیرت مند حکمران نے الزام لگنے پر خود استعفیٰ دے دیا۔ آپ نے یہ کبھی نہیں سنا ہوگا کہ غیرت کے اصل و معنی و مفہوم کیا ہیں، کسی نے بتایا نہیں ہوگا۔ اور غیرت کا اصل مطلب تو فرض شناسی ہے، خودداری ہے، اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہونا ہے اور ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں اس قسم کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے، اور ہم کیا کرتے ہیں کہ جب غیرت کے نام پر کوئی قتل کرتا ہے تو وہ یا تو خود گرفتاری دے دیتا ہے، یا پھر جب پولیس گرفتار کرتی ہے تو وہ سرے سے انکار نہیں کرتا بلکہ وہ خوشی خوشی وہاں پر پہنچ جاتا ہے۔ ذوالفقار جس نے مناوا میں مرڈر کیا، اس کی 6 بہنیں ہیں، اس کی ایک والدہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے 2 بچے ہیں، اس کی بیوی ہے۔ غیرت اس کی یہ تھی کہ وہ اپنی بیوی کا، بچوں کا خیال کرتا۔ اب اس کے بچے کیا کریں گے، اور وہ اکلوتا بھائی ہے، لیکن ذوالفقار نے یہ نہیں سوچا۔ اس کی غیرت نے اس کی عقل پر پردے ڈال دیے اور نام نہاد غیرت کے نام پر اس نے بہن کو قتل کیا، اور اس کے بعد یہاں پر آ گیا اور بھانجے کو قتل کرنے کے ارادے سے وہاں پہ تھا، اور کہتا ہے کہ مجھے افسوس ہے کہ میں نے بھانجے کو قتل کیوں نہیں کیا۔ کیا اس قسم کے واقعات ہماری سوسائٹی میں بڑھتے نہیں جا رہے؟ کیا اس قسم کے واقعات کی روک تھام کے لیے کوئی حکمت عملی ہمارے پاس نہیں ہونی چاہیے؟ ہم پولیس پر، دوسری فورسز پر، لا انفورسمنٹ ایجنسیز پر بڑے سوال اٹھاتے ہیں، ہم معاشرے کو، حکمرانوں کو گالیاں تک دیتے ہیں، لیکن ہم اپنے گریبان کے اندر نہیں جھانکتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ کیا کبھی ایسا ہوا کہ کسی نے غیرت کے نام پر قتل کیا ہو اور ہم نے اس سے معاشی و معاشرتی مقاطعہ کر لیا ہو، اس کا سوشل بائیکاٹ کیا ہو؟ کیا اس کو غیرت ہم نے دلائی کہ تم نے یہ کیا کیا؟ ایسا کبھی نہیں ہوا، بلکہ اگر کوئی اس قسم کا کیس سامنے آ جاتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر فرض ہو گیا کہ ہم نے اپنی بہن کو، بیٹی کو، بھانجی کو، بھتیجی کو، بیوی کو موت کے گھاٹ اتارنا ہے۔ جس طرح سے نشتر میں جو ملزم پکڑا گیا، اس کا کہنا تھا کہ مجھے محلے والے تانا دیتے تھے اور میری بہن کا ایک خط پکڑا گیا جس کی وجہ سے اس نے قتل کر دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ محلے میں جہاں سے گزرتا ہوں دوست مجھے تانا دیتے ہیں کہ تمہاری بہن کا کریکٹر ایسا ہے۔ اس نے بہن سے کنفرم نہیں کیا، اس نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ لوگ کیوں کہتے ہیں، حالانکہ محلے والوں سے جب ہم نے پوچھا تو ان کا کہنا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں، وہ گھر کی دہلیز سے باہر ہی نہیں نکلی۔ آخر کیوں اس قسم کا معاشرہ ہمارا ہو چکا ہے؟ کیوں ہم غیرت کے نام پر، یا غیرت، حرمت اور عزت جو ہے وہ صرف اور صرف یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہن کو قتل کرنا ہے یا بھائی کو قتل کرنا ہے یا کسی کو بھی قتل کرنا ہے؟ کیا ہم نے عزت، غیرت، حرمت کے نام پر صرف قتل، کاروکاری، قرآن سے شادی، یہی انسانی رویے سیکھے ہیں؟ ہمیں انسانی رویوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے اور اس ٹرینڈ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ تحمل، برداشت، اس کے ساتھ ساتھ رواداری، بردباری ہمارے اندر سما جانی چاہیے۔ ان رویوں کی ضرورت ہے تاکہ معاشرہ جو ہے وہ ترقی کر سکے۔ ہم آج تک اس گرداب سے نہیں نکل سکے ہیں کہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، اور ہم اس گرداب سے نہیں نکل سکے ہیں کہ ہم نے غیرت کے نام پر کرنا کیا ہے۔ کیا غیرت کے نام پر کبھی آپ نے اپنی بہن کو، بیٹی کو اس کا جائز حصہ وراثت کا دیا؟ غیرت تو یہ ہے کہ باپ اپنی بیٹی کو وراثت کا حصہ دے۔ بھائی کی غیرت یہ ہے کہ وہ بہن کو وہ تمام تر دے جو اس کو وراثت میں ملا ہے، جو اس کو وراثت میں اسلام نے حصہ رکھا ہے۔ ایسا تو کبھی نہیں ہوا، بلکہ یہ معاشرے کا رویہ دیکھیں کہ معاشرہ اس بہن کو آنکھوں پہ بٹھاتا ہے جو بہن اپنے بھائی سے اپنا وراثتی حصہ وصول نہیں کرتی، اور پھر ساری عمر تعلقات بھی اس کے ساتھ بہتر رہتے ہیں۔ یہ کس قسم کی غیرت ہے؟ کیا غیرت یہ نہیں ہونی چاہیے؟ کیا آنر کلنگ ہی صرف غیرت کا نام ہے؟ کیا غیرت خون بہا کا نام ہے؟ غیرت قتل کا نام ہے؟ اور غیرت کیا فرسودہ روایات میں کی زنجیروں میں جکڑا یہ نظام ہے؟ یہ غیرت بالکل اور ہرگز نہیں ہے۔ آپ جو ڈیٹا شیئر کرتے ہیں، یہ ڈیٹا دیکھتے ہیں تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ اگر میں صرف 2019 کی بات کروں تو وہاں پر پنجاب میں 167 قتل ہوئے ہیں غیرت کے نام پہ، سندھ میں 154 قتل ہوئے ہیں، عورتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، بلوچستان میں 13 کو نشانہ بنایا گیا، غیرت کے نام پہ قتل کیا گیا، اور کے میں 46 عورتوں کو اور مرد حضرات کو نشانہ بنایا گیا غیرت کے نام پہ۔ اور اگر 2020 کی بات کی جائے تو 2020 میں پنجاب میں 250 کے قریب خواتین کو نشانہ بنایا گیا، اور سندھ میں 171 کے قریب عورتوں کو نشانہ بنایا گیا اور قتل کیا گیا غیرت کے نام پہ، اور بلوچستان میں 15 خواتین کو غیرت کے نام پہ قتل کیا گیا۔ اسی طرح کے میں 38 خواتین کو غیرت کے نام پہ قتل کیا گیا۔ خدا کے لیے غیرت کا مطلب سمجھیں، خدا کے لیے حرمت کا مطلب سمجھیں، خدا کے لیے عزت کا مطلب سمجھیں، اور اس معاشرے کو وبال مت بنائیں، اس معاشرے کو جہنم مت بنائیں۔ غیرت کے علاوہ کچھ دماغ اور عقل سے کام لیجئے تاکہ معاملات بہتر ہوں۔ اور غیرت کے نام پر جب قتل و غارت گری کا سلسلہ جب تک نہیں رکے گا تب تک ہم عزت اور تکریم سے، شان سے جو ہے وہ زمانے میں نہیں جی سکتے، اور اس کا نام پیدا نہیں کر سکتے۔ پوری دنیا میں ہم بدنام ہو کر رہ جائیں گے جیسے اب ہو رہے ہیں۔ خدا را اس پر سوچئے اور تفکر کیجئے، فکر کیجئے تاکہ معاشرہ بہتر ڈگر پر چل سکے۔ طارق حفیظ کو اجازت دیجئے، کمنٹ میں بتائیے گا ویڈیو کیسی لگی۔ جلد انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔